Assalamu alaikum. Well, this is me Zaib Gurman. So let's start our paragraph number 6. The revelation of the divine message, the revelation silsila of the divine message, पैगाम इलाही का which continued, जो कि जारी रहा for the next अगले 23 years 23 साल तक. पैगाम इलाही का सिलसिला जो अगले 23 साल तक जारी रहा had begun, शुरू हो चुका था. And the Rasul सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम had arisen, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हुए थे to proclaim, ऐलान करने के लिए oneness, वहदानियत of अल्लाह, अल्लाह की वहदानियत, तौहीद and the unity of mankind, और इंसानियत के इत्तेहाद. Continued is past indefinite, second form of verb है, इसलिए that is past indefinite. Had plus third form, had begun, had arisen, past perfect. To proclaim, infinitive, to plus first form. So in this sentence there are two tenses, past indefinite as well as past perfect, and the one grammatical term infinitive. पैगाम इलाही का सिलसिला जो अगले 23 साल तक जारी रहा शुरू हो चुका था, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की वहदानियत, तौहीद और इंसानियत के इत्तेहाद का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान करने के लिए उठ खड़े हुए थे. हैड प्लस थर्ड फॉर्म यानी कि पास्ट परफेक्ट जहाँ पे भी होता है उसकी उर्दू में जो पहचान है वो चुका था, चुकी थी, चुके थे, यानी कि चुका, चुकी, चुके के साथ था, थी और थे आता है. और जो पास्ट इंडेफिनेट है उसकी पहचान है अलिफ छोटी ये बड़ी ये, जैसे कि जारी रहा विच कंटिन्यूड, जारी रहा, रहा के लास्ट पे अलिफ है तो ये है पास्ट इंडेफिनेट. और इन्फिनिटिव जो है उसकी इंग्लिश में ही आइडेंटिफिकेशन होती है, दैट इज़ अ टू प्लस फर्स्ट फॉर्म. तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की तबलीग शुरू की तो उस वक़्त जब बाज़ाब्ता तौर पे इस्लाम की तबलीग शुरू की उस वक़्त आपकी उम्र 40 साल थी. ही वाज ऑफ 40 years एज एंड व्हेन ही वाज डाइड ही वाज ऑफ 63 years एज. So the period between the 40 years and 63 years is 23 years. 40 और 63 के मिड में यानी कि 40 और 63 के दरमियान में जो अरसा है वो 23 साल का है, और ये 23 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग की. इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो पैगाम इलाही का सिलसिला जो अगले 23 साल तक जारी रहा, यानी कि 40 से लेकर 63 साल तक आपने जो यानी 23 साल 23 years का अरसा आपने इस्लाम की तबलीग की. हिज मिशन आपका मकसद था टू डिस्ट्रॉय, तबाह करना, ख़त्म करना, द नेक्सस, बंधन, ऑफ सुपरस्टिशन, तोहम परस्ती, सुपरस्टिशन, इग्नोरेंस एंड डिसबिलीफ, एंड सेट अप अ नोबल conception of life and lead mankind to the light of faith and divine bliss. His mission was to destroy, तबाह करना, ख़त्म करना, the nexus of superstition, तोहम परस्ती, ignorance, जहालत, disbelief, कुफर, जहालत और तोहम परस्ती के बंधन को ख़त्म करना, and set up a noble conception of life, और ज़िंदगी के बारे में अजीम तसव्वुर कायम करना, and lead mankind to the light of faith and divine bliss, और इंसानियत को रज़ाए इलाही और ईमान की रोशनी से मनव्वर करना. यानी कि आपका मकसद क्या था? एक मकसद तो ये था कि ये जो तोहम परस्ती है यानी कि हमारे वहम होते हैं, जैसे आजकल कुछ लोगों में अभी भी है कि ये जो है अगर काली बिल्ली रास्ता काट गई है तो आज का दिन अच्छा नहीं रहेगा, अगर कोई काम करना है आज तो वो भी अच्छा नहीं होगा. या फिर इसके अलावा ये है कि अगर जो सीज़र है यानी कि कैंची उसको बगैर किसी वजह के हम चलाते हैं, इस्तेमाल करते हैं तो घर में लड़ाई झगड़ा होता है. या फिर एक ये भी है सुपरस्टिशन के जब कवा जो है ये अगर किसी के छत पे बोल रहा हो तो आज मेहमान आना होता है, यानी कि इस तरह के उस वक़्त भी थे, उनके बिलीफ इस तरह के भी थे, तो इसको दैट इज़ कॉल्ड सुपरस्टिशन. और जो जिस इंसान में ये सारी चीज़ें होती हैं वो जो पर्सन है ही इज़ कॉल्ड सुपरस्टिशियस पर्सन. इग्नोरेंस जहालत
جہالت یعنی کہ لیک آف نالج، انسان وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں علم یا پھر اپنے مذہب کے بارے میں علم، دیٹ از کالڈ اگنورینس، علم نہ ہونا۔ ڈس بلیف یعنی کہ کفر، بلیف کیا ہے کہ گاڈ از ون، تو ڈس بلیف کیا ہے، ورشپ دا آئیڈلس یعنی کہ بتوں کی پوجا کرو، یہ ڈس بلیف ہے۔ اینڈ سیٹ اپ اور قائم کرنا ا نوبل کنسیپشن، عظیم تصور، یعنی کہ آپ نے ایمس رکھے تھے، ایک تو یہ کہ توہم پرستی کو ختم کرنا ہے، جہالت کو ختم کرنا ہے، کفر کو ختم کرنا ہے، اور زندگی کے بارے میں عظیم تصور۔ عظیم تصور سے مراد یہ ہے کہ لائف از دا بلیسنگ آف اللہ، زندگی جو ہے یہ اللہ کی نعمت ہے، یہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق گزارنی ہے، اور اس کے بعد آگے بھی دوسری لائف میں بھی جانا ہے، دا لائف آفٹر دیٹ ورلڈ، اس دنیا کے بعد جو زندگی آئے گی وہ بھی جو ہے وہ ابدی زندگی ہے، یہ فانی زندگی ہے، دیٹ از مورٹل، اور وہ جو لائف ہوگی وہ ہوگی امورٹل یعنی کہ لافانی، کبھی بھی ختم نہیں ہوگی۔ تو زندگی کے بارے میں عظیم تصور یہ ہے کہ دوسروں کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آؤ، دوسروں کی خدمت کرو، ان کی مدد کرو، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارو، اینڈ لیڈ مین کائنڈ ٹو دا لائٹ آف فیتھ، اور انسانیت وہ یعنی کہ لوگ جو جہالت کے اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے ان کو انہوں نے جہالت سے نکال کر ایمان کی روشنی میں لانا تھا، یعنی کہ ان کو اسلام کی تعلیمات دینی تھی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی طرف لے کے آنا تھا۔ آپ کا مقصد توہم پرستی کے بندھن، جہالت اور کفر کو تباہ کرنا، زندگی کے بارے میں عظیم تصور قائم کرنا اور انسانیت کو ایمان کی روشنی اور رضا الہی سے منور کرنا تھا۔ جو عربک پیپل تھے نا ان میں پوٹینشیل بہت زیادہ تھا، تو لیکن ان کو صرف ایک گائیڈ لائن چاہیے تھی، ان کو ایک لیڈر چاہیے تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل صورت میں کی شخصیت میں ان کو ایک لیڈر بھیجا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہی عربک جو کہ وہی عرب پیپل جو کہ اس وقت شراب زنی میں تھے، جوا کھیلتے تھے، گیمبلنگ کرتے تھے، اور مطلب ہر طرح کی برائیاں تھیں ان میں، لیکن انہوں نے ہی پھر آگے سے پوری دنیا پہ حکومت کی۔ ہم کہتے ہیں نا کہ مطلب مسلمانوں نے 1000 سال تک دنیا پہ حکومت کی تھی، برصغیر پہ بھی حکومت کی تھی مسلمانوں کی، اور وہی محمد بن قاسم کے کون تھا؟ مسلمان تھا نا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہے، اور وہ بھی ایک عرب پیپل تھا، ادھر سے ہی آیا تھا۔ تو محمد بن قاسم نے آ کے سندھ کو فتح کیا اور پھر آگے سے یہاں پہ اسلام پھیلا، اسی کی کوششوں سے پھیلا تھا۔ تو یہ سارے عربک پیپل جو ہیں یعنی کہ جو عربز ہیں انہی کی وجہ سے آگے سے اسلام پھیلا، انہی کے مینرز کی وجہ سے، وہ ان کی ایلوکوینسی کی وجہ سے، یعنی کہ وہ اتنے خوش گفتار تھے کہ جیسے علامہ اقبال کا شعر ہے نا، اقبال کتنا اپدیشک ہے، من باتوں سے موہ لیتا ہے، گفتار کا غازی تو بنا، کردار کا غازی نہ بن سکا۔ تو یہی عرب پیپل بھی ایسے تھے کہ وہ اپنی باتوں سے دوسروں کا من مو لیتے تھے، یعنی کہ دوسروں کو اپنی باتوں سے متاثر کر لیتے تھے، اور آدھے سے زیادہ جو ہے دنیا میں اسلام اسی طرح پھیلا تھا، تبلیغ کے ذریعے، ڈنڈے کے زور پہ نہیں۔ Now word synonyms of paragraph number 6 proclaim is verb, mean declare اعلان کرنا، nexus connection کسی چیز کا بندھن، noun disbelief is also noun، distrust یعنی کہ غلط عقیدہ یا کفر، conception idea concept تصور، superstition false belief غلط عقیدہ، توہم پرستی۔ Grammatical points here are formulas of grammatical points: past indefinite, subject plus second form of verb plus object۔ جہاں پہ پازیٹیو سینٹینس ہوتا ہے، جیسے کہ ابھی تک ہم نے جتنی بھی ٹرانسلیشن کی ہے اس میں ابھی تک پازیٹیو سینٹینسز آئے ہیں پاسٹ انڈیفینٹ کے، تو پازیٹیو میں سبجیکٹ کے بعد سیکنڈ فارم آتی ہے، لیکن نیگیٹو اور انٹروگیٹو کچھ کہتے ہیں، کچھ انٹیروگیٹو کہتے ہیں، اس میں ڈڈ کے ساتھ فرسٹ فارم آ جاتی ہے، لائک دیٹ۔ اگر یہاں پہ نیگیٹو پاسٹ انڈیفینٹ کے نیگیٹو سینٹینس کا فارمولا دیکھیں، سبجیکٹ پلس ڈڈ ناٹ پلس فرسٹ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ۔ اگر انٹروگیٹو کا دیکھیں، ڈڈ پلس سبجیکٹ پلس فرسٹ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ پلس سائن آف کویسچن مارک۔
جتنے بھی انٹروگیٹو یا انٹروگیٹو سینٹینسز ہوتے ہیں ان کے لاسٹ پہ کویسچن مارک یوز ہوتا ہے۔ نیکسٹ جو ٹینس یوز ہوا تھا وہ پاسٹ پرفیکٹ ہے جو کہ پہلے سینٹینس میں یوز ہوا تھا، اینڈ دا رسول ہیڈ ارائزن ٹو پروکلیم، یہ اس طرح کا۔ اس میں سبجیکٹ پلس ہیڈ پلس تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ۔ اسٹوڈنٹس میں آپ کو پیراگراف کے ساتھ ساتھ آپ ٹینسز کا سکھا رہی ہوں، اور اس کے بعد بھی اگر آپ کو نہیں نہ آئے تو پھر جب اسکولس اوپن ہوتے ہی آپ کی شامت آنی ہے۔ کیپ دس تھنگ ان یور مائنڈس۔ تو ساتھ ساتھ ہی آئیڈینٹیفائی کرتے جائیں اپنے ٹینسز کو۔ انفینٹیو از 2+ فرسٹ فارم آف ورب، دیٹ از نیو تھنگ فار یو۔ ٹینسز تو آپ پریویس کلاسز سے بھی کر کے آئے ہیں، لیکن انفینٹیو جو ہے یہ آپ کے لیے نیو ہے، لیکن آپ کو یہ 3 سے 4 ٹائم آلموسٹ ایوری جو پیراگراف ہے اس میں یہ انفینٹیو یوز ہو رہا ہے، بلکہ مور دین 1 ٹائم یوز ہو رہا ہے، اور میں ساتھ ساتھ آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرا رہی ہوں، اس لیے یہ چیز بھی آپ کو کلیئر ہونی چاہیے۔ نیکسٹ از پیراگراف نمبر 8، دا رسولز انکل۔ پیراگراف نمبر 7 میں ہم نے دیکھا پیراگراف نمبر 7 is in my another video that I have uploaded on my channel، یعنی کہ اس کی ویڈیو میں نے آلریڈی بنا کے چینل پہ اپلوڈ کر دی ہوئی ہے۔ آپ نے پیراگراف نمبر 7 کی ٹرانسلیشن دیکھنی ہے تو go on my YouTube channel and open the channel Learn English with Zaib Gumman. There you can watch my video of paragraph number 7۔ پیراگراف نمبر 7 میں تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب کے پاس انہوں نے کفار عرب نے ایک وفد بھیجا تھا، ڈیلیگیشن بھیجا، جنہوں نے جا کے تو حضرت ابو طالب کو تھریٹ کیا، ان کو کہا کہ یا تو اپنے بھتیجے کو آپ اسلام کی تبلیغ سے باز رکھو یا پھر ہماری دشمنی کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو حضرت ابو طالب اس ساری سچویشن سے گھبرا گئے، وہ پریشان ہو گئے، انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلایا اور ان پہ یہ ساری کنڈیشن جو ہے وہ واضح کی۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پیارے چچا جان، اگر وہ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند بھی رکھ دیں تو پھر بھی میں اسلام کے باضابطہ اللہ تعالیٰ کے پیغام کے باضابطہ اعلان سے باز نہیں آؤں گا۔ میں اس دنیا پر، اس روئے زمین پر، اس سرزمین پر اس سچا دین قائم کر کے رہوں گا یا پھر اس کوشش میں تباہ ہو جاؤں گا۔ تو یہ جو ورڈز تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، انہوں نے حضرت ابو طالب کو اتنا امپریس کیا، متاثر کیا کہ انہوں نے جواب دیا۔ اب what was the reply? Let's see here. The Rasul's uncle was so impressed with his nephew's firm determination. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا اپنے بھتیجے کے پختہ ڈٹرمنیشن، عزم، ارادہ، سوچ، پختہ عزم سے ارادے سے اس قدر متاثر ہوئے that he replied کہ آپ نے جواب دیا، son of my brother, go thy way, none will dare touch thee, I shall never forsake thee. Son of my brother، میرے بھائی کے بیٹے، go thy way، اپنی راہ پر چلتے رہو، اپنے راستے پر چلتے رہو، یعنی کہ اپنا کام کرتے جاؤ، جو اسلام کی تبلیغ شروع کی ہوئی ہے وہ اسلام کی تبلیغ کرتے رہو۔ none will dare، کسی کی ہمت نہیں ہوگی، کوئی جرأت نہیں کرے گا، ٹچ تھی، تمہیں چھونے کی، یعنی کہ تمہیں نقصان پہنچانے کی۔ I shall never forsake thee، میں تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ یہاں پہ ٹرو جو ہے وہ گرامیٹیکل نیو ٹرمز ہیں۔ go thy way، that is imperative sentence. Imperative sentences mean the sentences in which we order, request, advise or forbid somebody، جس میں ہم کسی کو آرڈر کرتے ہیں یعنی کہ حکم دیتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں، یا پھر ایڈوائز کرتے ہیں، نصیحت، یا فاربیڈ، یا پھر کسی چیز سے منع کرتے ہیں۔ گو تھائی وے، اپنے راستہ پر چلو، دیٹ از آرڈر۔ کم ہیئر، دیٹ از آلسو آرڈر۔ پلیز گیو می اے گلاس آف واٹر، دیٹ از ریکویسٹ، یعنی کہ جہاں پہ پلیز یوز ہو وہ ریکویسٹ ہوتی ہے، اور جہاں پہ ڈو ناٹ آئے، ڈو ناٹ سٹ ہیئر، دیٹ از فاربیڈ۔ تو امپیریٹیو سینٹینسز 4 kinds کے ہوتے ہیں: آرڈر،
रिक्वेस्ट, फॉरबिड और एडवाइज। तो ये हमेशा फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट होते हैं, फर्स्ट फॉर्म से, या फिर प्लीज या फिर डू नॉट। नन विल, डेयर, विल प्लस फर्स्ट फॉर्म फ्यूचर इंडेफिनेट, आई शैल नेवर forsake अगेन फ्यूचर इंडेफिनेट। इस सेंटेंस में फ्यूचर इंडेफिनेट और इम्पेरेटिव सेंटेंस यूज हुआ है। फ्यूचर इंडेफिनेट सब्जेक्ट प्लस विल शैल प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। नन जो है इसके साथ विल यूज हुआ है, आई के साथ शैल यूज हुआ है, आई वी के साथ शैल यूज होता है। बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनमें ही, शी, इट, दे या कोई भी सिंगुलर नाउन है तो उसमें विल यूज होगा। दी एंड थाई, दीज आर ग्रीक इंग्लिश, ये ग्रीक इंग्लिश के वर्ड्स हैं, या ओल्ड इंग्लिश भी आप कह सकते हैं, क्लासिकल इंग्लिश भी कह सकते हैं। तो थाई जो है ये ग्रीक इंग्लिश का है, आज की मॉडर्न इंग्लिश में दैट इज योर पोजेसिव प्रोनाउन है। थी दैट इज यू, ये पर्सनल प्रोनाउन है, एज एन ऑब्जेक्ट यहाँ पे यूज हुआ है यू। थी ग्रीक इंग्लिश का है और मॉडर्न इंग्लिश में यू। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अपने भतीजे के पुख्ता ईमान को देखकर इस कदर मुतासर हुए कि उन्होंने जवाब दिया, मेरे भाई के बेटे, अपनी राह पर चलते रहो, कोई भी तुझे छूने की जरूरत नहीं करेगा, मैं तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ूंगा। यानी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान ने अपने भतीजे को अपनी तरफ से हमदर्दी का इजहार किया, अपने साथ का उनको यकीन दिलाया कि यानी मैं आपके साथ हूँ। Now here are word synonyms of paragraph number 8. Impressed, verb, inspired, मुतासिर होना, firm, noun, resolute, unshakable, determination, इरादा, अज़्म, noun, resolution, dare, verb, venture यानी कि छूना, किसी को डराने की हिम्मत करना, मारने की हिम्मत करना, forsake, verb, leave, तन्हा छोड़ना। इधर पैराग्राफ नंबर 8 में एक पॉइंट मिस हो गया था, ग्रामेटिकल पॉइंट था। द रसूल्स अंकल वाज सो इम्प्रेस्ड, वाज प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब दैट इज पैसिव वॉइस ऑफ पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट का जो पैसिव वॉइस है उसमें ऑब्जेक्ट प्लस वाज वर्ब प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस बाई और लास्ट पे सब्जेक्ट। जितने भी पैसिव वॉइस होते हैं उसमें ऑब्जेक्ट पहले, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब के बगैर कोई पैसिव वॉइस नहीं होता। पैसिव वॉइस के लिए टू थिंग्स मस्ट हैं, वन इज ऑब्जेक्ट एंड द सेकंड वन इज हेल्पिंग वर्ब। और जितने भी पैसिव वॉइसेस हैं उनमें हमेशा वी यूज थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। द डिफरेंस बिटवीन एक्टिव वॉइस एंड द पैसिव वॉइस इज दैट in active voice sentences subject is in the first of sentence, सब्जेक्ट जो है वो सेंटेंस के स्टार्ट में होता है और ऑब्जेक्ट लास्ट पे होता है। यानी कि जिनमें सब्जेक्ट एक्टिव है दैट इज एक्टिव वॉइस, और जिनमें ऑब्जेक्ट एक्टिव है और सब्जेक्ट पैसिव है दैट इज पैसिव वॉइस। मैं जब पैसिव वॉइस स्टार्ट करवाती हूँ तो अपने जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको एक सेंटेंस बताती हूँ। जो मेरे प्रीवियस स्टूडेंट्स हैं उनको भी पता होगा कि वो है तो सॉन्ग है। सॉन्ग के वो स्टार्टिंग लाइन्स है और कुछ स्टूडेंट्स जो है बड़ा हंसते भी हैं, यानी कि थोड़ा सा मतलब वहाँ पे अम्यूज़मेंट भी हो जाती है। वो सॉन्ग है ना, तेरे मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैन, और ये एक्टिव वॉइस है। यानी कि जो दिल का चैन लेके गए हैं, करार लेके गए हैं, वो वाले अल्फाज पहले हैं, ये दैट इज़ एक्टिव वॉइस। अब इसको पैसिव वॉइस कैसे किया गया है, वेरी नेक्स्ट लाइन में है, मेरे दिल का ले गए चैन तेरे मस्त मस्त दो नैन।
तो यानी कि ये ऊपर वाली लाइन जो है वो एक्टिव वॉइस में है और जो नीचे वाली लाइन है वो पैसिव वॉइस में है। तो हमेशा जहाँ पे भी पैसिव वॉइस होगा ऑब्जेक्ट पहले होगा और सब्जेक्ट बाद में होगा, और एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट पहले होगा और ऑब्जेक्ट बाद में होगा। Grammatical points of future indefinite formula is here. Subject plus will, shall plus first form of verb plus object. We use shall with I, and the will with he, she, it, they, you plus any singular noun. Imperative sentences first form of verb plus object. So that was the translation of paragraph number 6 and 8. And I already told you that there is a translation of paragraph number 7 on my YouTube channel. You can watch this video from there, and inshallah we in our next video we shall discuss the translation of paragraph number 9 and 10, and then our translation will be completed. Then we shall start our exercise of the savior of mankind. Subscribe my YouTube channel for next lectures. Learn English with Zeb Gumman. You can also contact me for English language courses, basic course plus advanced English. My WhatsApp number is 0331 8440522. Okay, Allah Hafiz.